अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये वो दौर था जब तातारी चंगेज़ खां की क़यादत में सैलाब की तरह दुनिया पर छाए चले जा रहे थे और चंगेज़ खुद ख़वारिज़मियों का ताक़ुब करते हुए सरज़मीन फ़लस्तीन तक आ पहुँचा था। फ्रेडरिक से अल मलिक उल कामिल का मुआहदा 10 साल के लिए हुआ था, लेकिन मुसलमान और ईसाई दोनों इस पर खुश न थे। चुनाचे थिबाल्ट ऑफ शैम्पेन नॉर्वे का बादशाह साहिल फ़लस्तीन पर पहुँचा और लूट मार करके लौट गया। जवाबन अल मलिक उल कामिल के जानशीन अल मलिक उन नासिर ने आगे बढ़कर बैतुल मक़दस का मुहासरा कर लिया, जहाँ ज़माना सुलह में मुआहदे की खिलाफ वर्जी करते हुए ईसाइयों ने किला बना लिया था। एक खौफनाक तसादुम के बाद मुसलमानों को फतह हुई और किला और बुर्ज दाऊद मुनहदम कर दिया गया। 1240 ईस्वी के मौसम बहार में रिचर्ड ड्यूक ऑफ कार्लाइल साहिल इक्का पर लंगर अंदाज हुआ और फ्रांसीसी फ़ौज को साथ लेकर, जो इसके लश्कर से पहले पहुंच चुकी थी, याफा की तरफ बढ़ा। इस वक्त सलातीन मिस्र और दमिश्क में एक बार फिर ठान गई, हत्ता कि अहले दमिश्क ने सलीबियों से मिलकर मिस्र पर हमला करने का फ़ैसला और इसके एवज़ सलीबियों को मकामात मुक़द्दसा देने का वादा किया। रिचर्ड ने इन हालात से फ़ायदा उठाया और सुल्तान मिस्र ने तबरिया, अस्कलान, सकीफ़ और बैतुल मक़दस सलीबियों को देकर सुलह कर ली। लेकिन इस मरतबा बैतुल मक़दस पर सलीबियों का कब्ज़ा सिर्फ 2 साल रहा और ख़वारिज़मियों ने बैतुल मुक़द्दस को बहाल करा लिया। ख़वारिज़मी वो लोग थे जो चंगेज़ खां के खौफ से ख़वारिज़म से भाग कर आए थे और खाना बदोशी की हालत में दर बदर फिर रहे थे। सुल्तान मिस्र अल मलिक सालेह ने उन्हें पेशकश की कि अगर वो सलीबियों और शामियों के ख़िलाफ़ उसे मदद दें तो वो उन्हें आबाद होने में मदद करेगा। चुनांचे जब तातारी गौल बिलाद फ़लस्तीन और शाम से लौट गए तो ख़वारिज़मी मलिक मिस्र की फ़ौजों के तावन से बैतुल मक़दस पर काबिज़ हो गए। इस सिलसिले में जंग हुई। इसमें सुल्तान दमिश्क इस्माइल ने ईसाइयों का साथ दिया, जो सलाहुद्दीन का पोता था, लेकिन गज़ा के मैदान में मलिक मिस्र के सालार रुकनुद्दीन बैबरस की क़यादत में रूमी और शामी फ़ौजों को ज़बरदस्त शिकस्त हुई और ख़वारिज़मी आगे बढ़कर बैतुल मक़दस पर काबिज़ हो गए और बैतुल मक़दस सुल्तान मिस्र ने के ताबे हो गया। इस खबर से एक बार फिर यूरोप में कोहराम मच गया। इन विसेंट राबे पापाए रूम फ्रांस पहुँच कर सलीबी जिहाद की तबलीग शुरू कर दी और अल कुद्स के नाम पर यूरोप के मुख्तलिफ ममालिक में उश्र वसूल किया जाने लगा। चुनाचे 1249 ईस्वी में सलीबी लश्कर शाह फ्रांस लुइस की ज़ेर कमान साहिल इक्का पर उतरा। मुसलमान उस वक्त बाहमी जंगों और निफाक का शिकार थे। इसकी आमद से दमियात के मुसलमान इस कदर खौफज़दा हुए कि उन्होंने लड़े बगैर शहर खाली कर दिया। शाह फ्रांस दमियात पर कब्ज़ा करने के बाद आगे बढ़ा और मिस्री अफवाज अभी दरियाए नील के किनारे सलीबी लश्कर से नाबराद आजमा थी कि सुल्तान मिस्र का इंतकाल हो गया और मलिक सालेह का बेटा तुरान शाह दारुस्सल्तनत से बाहर था। लेकिन मलिक सालेह की बीवी शजरतुद्दुर ने तनाई से काम लेते हुए मलिक सालेह की मौत को मख्फी रखा, अहम ओहदेदारों को एतमाद में लिया और मलिक सालेह के नाम से अहकाम जारी होते रहे। सुल्तान मलिक सालेह के इंतकाल को चंद ही दिन हुए थे कि शजरतुद्दुर को दरियाए नील के किनारे सुल्तानी अफवाज के पसपा होने की खबर मिली, मगर इसने मलिक बैबरस को एक लश्कर के साथ मैदान में भेजा, जिसके नतीजे में जंग का पांसा पलट गया। 1500 सलीबी गिरफ्तार हुए, हज़ारों कत्ल हुए। सिर्फ गिनती के चंद नफूस जान बचाकर दमियात पहुँच गए। इस शिकस्त ने ईसाइयों की कमर तोड़ दी। लुइस मुसलमानों के हस्बे मंशा शराइत के 10 साल मुआहदा सुलह पर दस्तखत करने के लिए मजबूर हो गया। मुआहदे के बाद वो 4 साल तक साहिल इक्का पर मुकीम रहकर यरूशलेम को आज़ाद कराने के लिए तड़पता रहा, लेकिन आखिरकार 1254 ईस्वी में नामुराद वापस लौट गया। इस तरह एक और सलीबी लहर नीर की मौजू में दम तोड़ गई। इस जंग में 30,000 ईसाई मारे गए। इनके 32 जहाज़ मुसलमानों के हाथों गिरफ्तार हुए। खुद लुइस अपने भाई के साथ और उमराए फ़ौज के मुसलमानों के हाथों कैद हुआ और 10,000 ज़र सुर्ख अदा करके रिहाई हासिल की। मुहर्रम 656 हिजरी मुताबिक 1257 ईस्वी में मशरक़ से उठने वाला तातारी सैलाब हलाकू खां की सरकर्दगी में बगदाद पहुँचा। इसने आखिरी अब्बासी खलीफा मुस्तासम को कालीनों में लिपटा कर मरवा दिया और बगदाद की अजमत को लूट लिया। हैरल्ड लीम लिखता है कि सलीबियों ने ममलूक मिस्र के हाथों जो शिकस्त फाश खाई थी, इसका बदला लेने के लिए शाह आर्मीनिया पीशू और शाह अंताकिया बोहिम्ड शशम ने हलाकू खां से रब्ता पैदा करके इस पर फ़लस्तीन पर हमला करने के लिए इसको उकसाया और ख़ुद भी इसके लश्कर के साथ इक्का पहुँच गए। हलाकू खां ने इस मुआहदा दोस्ती के तहत दमिश्क की कई मसाजिद ईसाइयों के सपुर्द कर दी, जिन्हें उन्होंने गिरजों में तब्दील कर दिया। इसके बाद हलाकू खां ने पेशकदमी की, लेकिन 1259 ईस्वी में वो सरहद फ़लस्तीन ही तक पहुँच पाया था कि मंगू खां खाकान आज़म की मौत की खबर मिली। वो लौटने पर मजबूर हो गया। अलबत्ता जाते हुए कितफ़ा की निगरानी में 10,000 तातारी फ़ौज सलीबियों की मदद के लिए छोड़ गया।
کتفہ یروشلم سے ہوتا ہوا آگے بڑھا، مگر غزہ کے میدان میں الملک الظاہر بیبرس نے عیسائیوں اور تتاریوں کے متحدہ لشکر کو زبردست شکست دی۔ اس کے بعد تتاری بلاد فلسطین و شام سے نکل گئے۔ بیبرس آگے بڑھ کر دمشق پر قابض ہو گیا اور اس کا ستارہ چمکنے لگا۔ یہ 1260 عیسوی کا واقعہ ہے۔ الملک الظاہر بیبرس الملک العادل کے پوتے الملک الصالح حاکم مصر کا مملوک تھا۔ ملک الصالح کا انتقال ہوا تو صلیبی قاہرہ کے قریب منصورہ میں مصری فوجوں سے نابرد آزما تھے۔ اس نازک موقع پر ملک الصالح کی بیوی شجرۃ الدر نے صورتحال کو دانائی اور زیرکی سے سنبھالے رکھا۔ جب تک امراء سے ملک الصالح کے بیٹے توران شاہ کی بیعت نہ لے لی، ملک الصالح کی موت کو ظاہر نہ ہونے دیا، لیکن توران شاہ نے شجرۃ الدر سے بدسلوکی اور اپنی بحریہ کی تحقیر و تذلیل کی، تو امراء نے اسے قتل کر کے شجرۃ الدر کو تخت نشین کر دیا، جس نے اپنے سپہ سالار معزز الدین سے شادی کر لی، لیکن معزز الدین بھی 655 ہجری میں قتل کر دیا گیا اور اس کے بیٹے نور الدین کو تخت نشین کیا گیا۔ اس سارے عرصہ میں ملک الظاہر جو ایک جرنیل تھا، تمام حاکموں کی پوری اطاعت کی اور اپنی جنگی قابلیت کی بنا پر ان کا منظور نظر بنا رہا۔ لیکن جب نور الدین کے بعد سیف الدین تخت نشین ہوا تو اس نے قطز کو معزول کر کے انان حکومت اپنے ہاتھ میں لے لی اور 1263 عیسوی میں بامر اللہ کو خلیفہ قرار دے دیا اور مصر میں عباسی خلافت کو زندہ کیا۔ غزہ کے میدان میں شکست 1260 عیسوی کھانے کے بعد صلیبیوں کے پاس انطاکیہ سے حصن الاکراد تک ساحل سمندر پر 30 قلعے بچ گئے تھے۔ ملک الظاہر اندرونی انتظامات اور اصلاحات سے فارغ ہوا تو اس نے صلیبیوں پر کاری ضرب لگانے کا فیصلہ کر لیا۔ تاریخ بتاتی ہے کہ ملک الظاہر کو جب بھی صلاح الدین کی طرح ہر وقت جہاد کا شوق رہتا تھا، چنانچہ اس نے پہلے ہی سال صلیبیوں سے کیسریہ، اسلیس، حیفا اور ارسوف کے قلعے چھین لیے اور دوسرے سال یافا، بلفورٹ، انطاکیہ اور بعض دوسرے قلعوں پر قابض ہو گیا۔ یہ خبر جب یورپ پہنچی تو شاہ فرانس لوئس نوہم نے زبردست جنگی تیاریاں شروع کر دیں، لیکن جیسے ہی وہ 1270 میں ساحل تیونس پر اترا، اسے اور اس کی افواج کو طاعون نے گھیر لیا۔ شاہ فرانس اسی مرض سے مر گیا۔ اس مہم میں شاہ انگلستان ایڈورڈ اول بھی شامل تھا۔ وہ اکا پہنچ چکا تھا کہ اسے شاہ فرانس کی موت کی خبر ملی، جس سے وہ بد دل ہو کر واپس لوٹ گیا۔ الملک الظاہر بیبرس نے 1271 میں حصن الاکراد اور اکا کے سامنے نائٹ فورٹ کے قلعے بھی فتح کر لیے اور عیسائی حملہ آوروں کے غرور کو توڑنے کے لیے آرمینیا اور ایشیائے کوچک کی طرف بڑھا۔ وہ ایشیائے کوچک میں مصروف جنگ تھا کہ 1275 میں منگول پھر دریائے فرات کے اس پار سے حملہ آور ہوئے، لیکن کامیاب نہ ہو سکے اور الملک الظاہر کے ہاتھوں انہیں دوبارہ ہزیمت اٹھانا پڑی۔ ملک الظاہر اسی جنگ میں زخمی ہو گیا تھا، وہ ان زخموں سے جاں بر نہ ہو سکا اور 1277 میں انتقال کر گیا۔ اس کا بیٹا تخت نشین ہوا، لیکن سلطان کلاؤں اسے علیحدہ کر کے خود سلطنت پر قبضہ کر گیا۔ ملک الظاہر کی آخری جنگوں میں منگولوں کے خلاف ایشیائے کوچک کے ترکان عثمان نے مسلمانوں کا ساتھ دیا تھا، نتیجتاً قدرت نے انہیں ایشیائے کوچک کی سلطنت بخش دی۔ دوسری طرف ایران میں آل خانی سردار اباقہ خان نے حکومت قائم کر لی۔ سلطان کلاؤں کے عہد میں آل خانی سردار اباقہ خان نے یروشلم کی طرف پیش قدمی کی اور عیسائیوں کو بھی مسلمانوں کے خلاف جنگ میں شریک ہونے کی دعوت دی۔ نتیجتاً جارجیا اور آرمینیا کے 30,000 عیسائی اس کے پرچم تلے جمع ہو گئے۔ شامی عیسائی بھی رفیق سفر ہوئے اور یہ مشترکہ لشکر 1281 میں وادی ہما میں نمودار ہوا۔ حمص کے قریب سلطان کلاؤں کی فوجوں سے مارکہ آرائی ہوئی، لیکن ایک خون ریز جنگ کے بعد اباقہ خان شکست کھا کر بھاگ گیا۔ سلطان کلاؤں کے الفاظ تھے، فرشتے اگر مدد نہ کرتے تو فتح ناممکن تھی۔ اباقہ خان کی واپسی کے بعد صلیبیوں کی شامت آ گئی اور 1285 میں سلطان نے المرکب اور طرابلس کے عیسائیوں کو قلعوں میں پر قبضہ کر لیا۔ اکا کی طرف پیش قدمی جاری تھی کہ سلطان کا انتقال ہو گیا۔ اس کا بیٹا الملک الجلیل جانشین ہوا۔ الملک جلیل نے باپ کی مہم کو زور و شور سے جاری رکھا اور واسط مئی 1285 میں اکا پہنچ کر محاصرہ کر لیا۔ محصور صلیبیوں نے پہلے تو مقابلہ کیا، لیکن جب کامیابی کی کوئی امید نہ رہی تو جہازوں سے فرار ہونے لگے، جن میں سے کئی جہاز ساحل کے قریب ہی غرق ہو گئے۔ کئی مسلمانوں کے ہاتھ لگے اور اکا فتح ہو گیا اور اس جنگ میں 30,000 عیسائی مارے گئے۔ صلیبیوں سے اکا کیا خالی ہوا کہ فلسطین عیسائیوں سے خالی ہونے لگا۔ مارچ 1291 میں پوپ نکولس نے اطالوی بیڑا بھیجا اور قبرس سے شاہ ہنری ساحل فلسطین کی طرف بڑھا، مگر دونوں ناکام لوٹے۔ اس مرتبہ صلیبیوں کو آل خان ارغون منگول کا تعاون حاصل تھا۔
لیکن اس کے انتقال کے ساتھ ہی عیسائیوں کے رہ سائے حوصلے پست ہو گئے اور وہ ساحل فلسطین پر اسلیس اور ترتوس کے قلعے بھی مسلمانوں کے حوالے کر کے لوٹنے پر مجبور ہو گئے۔ اور 1299 عیسوی میں منگول تیسری مرتبہ آل خان غزن کی قیادت میں دریائے فرات کو عبور کرتے ہوئے حملہ آور ہوئے اور مملوکوں کو شکست دے کر 1300 میں دمشق پہنچ گئے۔ تاریخ گواہ ہے کہ آل خان غزن کو بھی صلیبیوں نے بلایا تھا۔ وہ غزہ سے سید تک قابض ہو گیا تھا، لیکن صلیبی نہ پہنچ سکے اور وہ مایوس ہو کر فروری 1301 ہجری میں مفتوحہ علاقے خالی کر کے لوٹ گیا، اور 1303 میں آل خان غزن مر گیا اور اس کا جانشین مسلمان ہو گیا۔ یوں منگول خطرے سے بیت المقدس کو مستقل طور پر نجات مل گئی۔